माड़े बंदे ने लगाई हुई है। ऑब्वियसली रेडी कोई अमीर आदमी तो लगाएगा नहीं, लेकिन माड़े बंदे के लिए जानना बड़ा ज़रूरी है कि जब वो किसी को ये चीज़ बेच रहा है, वो अपने घर में तो शायद पैसे लेके जा रहा है, हलाल रिज़्क अपनी नज़र में वो कमा भी रहा है, लेकिन वो जो किसी को खिला रहा है वो जहर खिला रहा है। उसको नहीं पता कि वो जिस जगह पे है वहाँ से कितने जर्म्स उठ के उसके जूस में जा रहे हैं और उसका जूस कोई और पी रहे हैं। रमज़ान का महीना चल रहा है और इस महीने के अंदर आप समोसे, पकोड़े, भल्ले पकौड़ियाँ, जूस, फ्रूट सब कुछ कंज्यूम करेंगे, लेकिन इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा कि आपकी सेहत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और जान है तो जहान है। अगर वो पंजाबी में कहते हैं ना, सोनिया जग जूंदियां दे मेले, जूंदे रहे सेहत हुई तो हम अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे, ज़िंदगी के तमाम मज़े लेंगे। और वो एक और बात स्कूल की दीवारों पे हमने लिखी पड़ी है कि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, तो बचें इन तमाम चीज़ों से ही आप बच सकते हैं। जैसे अभी हम आपकी डॉक्टर से ही बात करवाएंगे और जो फूड साइंटिस्ट हैं उनसे ही बात करवाएंगे कि फूड बॉर्न डिजीज़ कौन कौन सी होती हैं। लेकिन उससे पहले मैं डीजी फूड अथॉरिटी से आपको मिलवाना चाहता हूँ। डीजी फूड अथॉरिटी रफाकत नस्वाना साहब जो उनसे हैं वो चेंज हो चुके हैं, अब उनकी जगह नए आ गए हैं। हमने कुछ अर्सा पहले उनका इंटरव्यू किया था, तो जाके ज़रा उनका इंटरव्यू सुनिए कि उन्होंने फूड अथॉरिटी के काम और फूड अथॉरिटी स्पेशली जो रमज़ान में काम करती है वो किस तरह करती है उसके बारे में क्या बताया था। उनकी बात सुने। डीजी फूड अथॉरिटी हमारे साथ मौजूद हैं रफाकत अली नस्वाना साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ सर। एक बड़ी अजीब सी चीज़ होती है हमारे स्पेशली यहाँ पर कि हम एक तो सफाई का ख्याल कम रखते हैं, दूसरा हम ये कोशिश करते हैं कि घी बहुत महंगा है क्योंकि, और हम पकोड़े समोसे बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो पकोड़े समोसों के चक्कर में वो घी बार बार इस्तेमाल होता है। तो दुकानों में गली गली जगह जगह जो बंदे ने कभी समोसे पकोड़ों का नाम भी नहीं सुना था वो भी समोसे पकोड़े लगा लेता है और लोगों को ऐसे लगता है कि जहर खिला रहे हैं। तो इस बारे में फूड अथॉरिटी क्या इकदाम उठाती है? जी, आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया। ये रमज़ान में बहुत ज़्यादा इशू होता है। बेसिकली बहुत ज़्यादा तली हुई चीज़ों का इस्तेमाल होता है रमज़ान के महीने में। तो इसमें सबसे जो मेन इशू आता है वो आता है रेंसिड ऑयल का। अच्छा, जब ऑयल अपनी रेंसिड ऑयल क्या होता है सर? मैं चाहता हूँ लोग जरा समझ जाएं इसको। बेसिकली हम ऑयल की पोलर मैटर को चेक करते हैं। 24 हमने उसका स्टैंडर्ड रखा हुआ है। जब ऑयल इस काबिल नहीं रहता कि उसमें मजीद कोई चीज़ तली जाए तो इसका मतलब है कि 24 से उसका पोलर मैटर ज्यादा होगा। लाइफ होती है ऑयल की, उसने एक सर्टेन लाइफ तक जिंदा रहना जी एग्जैक्टली। वो पोलर मैटर अगर 24 से ज्यादा उसमें मिलेगा तो हम उस ऑयल को डिस्कार्ड कर देंगे और उसमें उसको मजीद कुछ तलने नहीं देंगे। स्टैंडर्ड क्या है वैसे? स्टैंडर्ड ये इसका हमारे पास जो क्राइटेरिया, हमारे पास टेस्टोमीटर्स है हमारी तमाम फील्ड टीम्स के पास। और रमजान में दुनिया में क्या स्टैंडर्ड है? यानी कि आपका दुनिया में 24 हमने रखा हुआ है, कुछ ममालिक में 26 भी पाया जाता है। हमने थोड़ा सा उससे भी कम रखा हुआ है क्योंकि हमारे यहाँ प्रैक्टिस ये है, हमारे से कम कोई नहीं है। 24 से कम कहीं पे भी नहीं है। तो अब मैंने देखा कुछ ऐसे बनास्पति घी के नाम आ रहे हैं, ऐसी ऐसी कंपनी है जिनका कोई पता ही नहीं है। मैं तो अक्सर मजाक में कहता हूँ कि कहीं बारूद बनास्पति भी आता है कई दफा, जो जिसमें पराठे शराठे बन रहे होते हैं बाहर। तो ये ऐसा घी जो सा आपको नहीं लगता, क्योंकि हमें तो डॉक्टर कहता है कि जो सा देसी घी है वो भी कम खाओ कि वो भी आपकी नालियों में फंसता है, और आप ये वाला घी खा रहे हैं जो बनास्पति घी है। दुनिया वैसे बनास्पति छोड़ चुकी हुई है, हमने भी छोड़ना था, पता नहीं क्यों नहीं छोड़ा। तो ये इनको चेक कोई नहीं करता। इसमें सबसे पहली बात तो मैं ये गुजारिश करूंगा पब्लिक से कम तली चीजें हमें खानी चाहिए, और रमज़ान में तो ख़ास तौर पे, क्योंकि रमज़ान का जो मकसद है वो रूहानी, उसके जो फ़ज़ाइल हैं वो तो हैं ही अपनी जगह पे, लेकिन उसके कुछ जिस्मानी फ़ज़ाइल की भी इम्पोर्टेंस है। हम समझते हैं समोसा भी अहम है इतना ही। अनफॉर्चुनेटली हम उनको अचीव करने के बजाय बहुत ज़्यादा हम एक्सेसिव फूड इनटेक करते हैं रमज़ान में। तो एक तो मेरी गुजारिश है कि उससे परहेज़ करना चाहिए। सॉफ्ट ड्रिंक्स और इस तरह के जो जंक फूड्स हैं उनको भी अवॉइड करना चाहिए सहरी और इफ्तार में। हमारे यहाँ जब पंजाब फूड अथॉरिटी का क़याम नहीं हुआ था तो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस थी कि जो ऑयल ऑलरेडी यूज़ हो चुका होता है बहुत सारे मल्टीनेशनल आउटलेट्स पे, वो कुछ लोग उठाते थे, उसको वापस पैक करके तो मार्केट में भेजते थे उन सेगमेंट्स को जो छोटे लेवल का कारोबार कर रहे होते। जैसे आप जिक्र कर रहे हैं कि रमज़ान में बहुत सारे लोग जो और कोई काम कर रहे होते लेकिन रमज़ान में वो आके तली हुई चीज़ों का कारोबार शुरू कर देते। जी ऐसा ही है। इस तरह के सेगमेंट्स को वो हंट करते थे और उनको उस तरह का ऑयल प्रोवाइड करते थे जो ऑलरेडी रेंसिडिटी अपनी अचीव कर चुका होता था। तो पंजाब फूड अथॉरिटी ने इस पर बहुत ज़्यादा कार्रवाइयाँ कीजिए।
ہم یہ کرتے ہیں کہ ٹرانسپورٹیشن کے دوران اس کی مانیٹر کرتے ہیں. ٹرانسپورٹیشن اس میں اگر ڈائی ہمیں نہیں ملتی تو ہم وہ آئل ڈسکارڈ کر دیتے ہیں. وہ زہر ہوتا ہے. ازیومیبلی وہ ایک زہر ہے جو آلریڈی اپنی رینسڈیٹی اچیو کر چکا ہے اور وہ دوبارہ سے مارکیٹ میں کچھ ایسے بھی ہماری سوسائٹی میں سیگمنٹس ہیں جو اس طرح کے آسان پیسہ کمانے کے لیے اس کو بھی دوبارہ مارکیٹ میں لانے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلا پرابلم تو یہ ہے وہ جو بڑے ملٹی نیشنل کمپنیز ہوتی ہیں وہ جب آئل استعمال کرتی ہیں, وہ جب آئل اپنی لائف پوری کر دیتا ہے تو وہ آئل کو دے دیتی ہیں کمپنیز کو. وہ کمپنی لے کے جاتی ہے, وہ لے کے جانے کے بعد اس کو فلٹر کرتی ہے, فلٹر کرنے کے بعد لوگوں میں کم قیمت پہ لوگوں کو بیچ دیتی ہے. اس طرح وہ ری یوز ہو جاتا ہے اور وہ ہمارے کھانے میں دوبارہ آ جاتا ہے. ان چیزوں سے بچنا چاہیے اور ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے فوڈ اتھارٹی جو اقدامات لے رہی ہے وہ نسوانہ صاحب بتا رہے ہیں. میں اکثر کہتا ہوں کہ آئل اور دودھ ایسی دو چیزیں ہیں جن کو اگر ہم 100% پیور کوالٹی میں مارکیٹ میں پروویژن ان کی انشور کر لیں تو ہمارے اسپتال خالی ہو جائیں گے. فیٹی لیور, ہارٹ کی بیماریز, کڈنیز کی بیماریز, آپ کے میدے کی بیماریاں, یہ ساری جو ہیں یہ ساری ان دو چیزوں سے اوریجنیٹ ہوتی ہے جس میں آئل کا بہت زیادہ. جی تو سب سے پہلی میری گزارش یہ ہے کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے اپرووڈ برانڈز کا آپ آئل یوز کریں, چاہے آپ کو تھوڑا سا اس پہ پیسے زیادہ بھی لگتے ہیں تو وہ پیسے ہیں جو آپ نے کل کو اسپتال میں دینے ہیں لو کوالٹی آئل یوز کر کے. اسی طرح گھروں پہ بھی ہمارے ایک پریکٹس ہوتی ہے کہ آپ ایک دن کا آئل جو ہے وہ جب اس میں تل لیتے ہیں کوئی چیز تو اس کو فریج یا فریزر میں رکھ دیتے ہیں, اگلے دن پھر اس کو اٹھا کے اسی میں دوبارہ تلنا شروع کر دیتے ہیں. یہ پریکٹس بھی نہیں ہونی چاہیے. کالا بھی ہو جاتا ہے, ایک ٹائم کالا ہو جاتا ہے. فوڈ اتھارٹی کی تمام ٹیموں کے پاس ایک ٹیسٹو میٹر ہوتا ہے جو اس کے پولر میٹر کو ایویلویٹ کرتا ہے. کہ یہ ٹیسٹومیٹر ایکوپمنٹ ہے, اس سے بیسیکلی آئل کی لائف ٹیسٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے کہ آئل کتنی دفعہ استعمال ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. جتنے بھی پنجاب فوڈ اتھارٹی کے سٹینڈرڈز ہیں وہ بیسیکلی انٹرنیشنلی الائنڈ ہیں. اس کے باوجود بھی لوگ گندا گھی استعمال کرتے ہیں, بار بار یوز کرتے ہیں. اس کی وجہ کیا یہ نہیں ہے ڈی جی صاحب کہ ہمارے پاس مین پاور کم ہے, ہم ان کو چیک نہیں کر سکتے اتنی بار. ایک گاڑی ہے اگر وہ کم از کم لاہور میں ہی پھرتی ہے تو کتنی جگہ پہ جائے گی. لوگ میرے خیال سے خود بھی اس کو سیریسلی نہیں لیتے. رمضان کے حوالے سے اسپیسیفکلی ہم نے 3 شفٹس میں ٹیمز بنائی ہیں. 100 کے قریب ٹیمز ہیں جو پورے پنجاب میں پورے مانیٹر کریں گے. وہ 3 شفٹ ایسے ہیں کہ پہلی شفٹ 11 سے 5 بجے تک ہوگی, اس کو ہم مارننگ شفٹ کہتے ہیں. دوسری شفٹ ہماری ہے افطار شفٹ, وہ 3 بجے سپہر سے لے کر رات 9 بجے تک تمام کھانے پینے والے پوائنٹس کو مانیٹر کرے گی. اور تیسری شفٹ ہے ہماری سحری کی شفٹ, وہ 9 بجے سے لے کر رات 9 بجے سے لے کر صبح 3 بجے تک سحری کے ٹائم مانیٹر کرتے رہیں گے. دوسری بات یہ کہ اگر آپ ایک عام جو یہ ٹیمپرری سیٹ اپ بناتے ہیں رمضان کے مہینے میں, وہاں پہ جا کر اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آئل کی کوالٹی اس قابل ہے کہ نہیں کہ میں یہاں سے چیز پرچیز کروں, تو آئل کا جو نیچرل کلر ہوتا ہے وہ گرینش یلو ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جب آپ جائیں گے تو اس کا جیسے جیسے رینسڈیٹی بڑھتی ہے تو اس کا آئل کا کلر کالا ہوتا جاتا ہے. کالا ہوتا ہے. اگر آپ کو اس میں کوئی چیز پڑی ہے اور وہ آپ کو ٹرانسپیرنٹ نظر آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آئل کی کوالٹی ٹھیک ہے. اگر وہ اتنا ڈارک ہو چکا ہے کہ اس میں آپ کو چیز ہے تو وہ آپ کو نظر ہی نہیں آ رہی ہے, آپ کو کالا لگ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ لے مین کے لیے یہ ہے کہ یہ بیسک کرائٹیریا ہے کہ وہ خود بھی جج. کالے تیل میں اگر کوئی سموسے پکوڑے تل رہا ہے تو وہ بالکل نہ رہے. سرسوں کے تیل میں بھی تلتے ہیں تو سرسوں کا تیل تو کالا ہو جاتا ہے. کالا تیل جب بھی ہوگا اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی رینسڈیٹی کی سرسوں کا بھی لمٹ. جی بالکل. پنجاب فوڈ اتھارٹی ایک سال میں 2 دفعہ پوری مارکیٹ سے سیمپل اٹھاتی ہے تمام کمپنیز کے. ایک سال میں 2 دفعہ؟ جی 2 دفعہ ہم اٹھا رہے ہیں. کم نہیں ہے. لیکن 100% پروڈکٹس کو ہم اٹھاتے ہیں, ان کو انالائز کرتے ہیں اپنے لیب میں, اور جو اپروو ہوتے ہیں ان کے مجھے ایسا لگ رہا ہے رفاقہ صاحب یہ ہماری ذمہ داری زیادہ ہے. آپ تو ایک دفعہ چیک کر لیں گے لیکن مورلی جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان پہ رسپانسبلٹی زیادہ بنتی ہے کہ وہ لوگوں کو زہر نہ کھلائیں. بالکل. اور اگر وہ ایسا کر رہے ہیں صرف تھوڑے سے پیسوں کے لیے تو میرے خیال سے وہ موت بانٹ رہے ہیں. جی ایسے ہی ہے. اور ایسے لوگوں کو سزا ملنی چاہیے, بڑی سخت سزا ملنی چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. اس میں سر ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ بہت سارے ایسے برانڈز ہیں جو دوسرے صوبوں میں مینوفیکچرنگ جہاں پہ ان کی ہو رہی ہے, جب ہم ایکشن لیتے ہیں نا تو ان کی یہاں پر کم سے کم جو ادھر سے سپلائی ہے وہ ریسٹرکٹ ہو جاتی ہے. ابھی اس دفعہ دوسرے صوبوں میں چلتے ہیں, یہاں نہیں چلتے. وہ برانڈز یہاں پر پھر نہیں چلتے جن کے خلاف ہم ایکشن لیتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم لوگ وائٹامنس کو ٹیسٹ کرتے ہیں, اس میں وائٹامن اے اور وائٹامن ڈی موجود ہے کہ نہیں ہے, کیونکہ وہ ڈالنے کے لیے اس کو ظاہر پروسیس سے گزرنا پڑے گا. ادروائز وہ جیسے امپورٹ کرتے ہیں پامولین ایسے پیک کر کے تو مارکیٹ میں سیل کر رہے ہیں. بہت اس طرح تو رفاقہ صاحب مجھے نہیں لگتا کہ سارے جو بناسپتی بنانے والے ہیں وہ یہ ساری چیزیں کرتے ہوں گے. اس میں بہت زیادہ امپرومنٹ آئی ہے اور کوالٹی آف آئل جو ہے وہ بہتر ہوا ہے.
اب سیفٹی پہ تو ہم بالکل کمپرومائز نہیں کرتے. جو سیف نہیں ہے ہیلتھ کے لیے اس کو ہم بالکل اگر چلیں اب یہ لوگوں کو ایک تو آپ نے بتا دیا کہ ایک تو کالا نظر آئے تو مت کھاؤ. اسمیل دیکھنا یہ پوچھنا ہمارا حق ہے, ہم پوچھ سکتے ہیں دکاندار سے کہ کون سے گھی میں بنا رہے ہو دکھاؤ. دیکھیں میں تو شروع سے یہی بات کرتا ہوں کہ کنزیومر کا حق ہے اور کنزیومر کا فرض ہے